کہوہ بنانا سکھاتے ہیں. میں نے پانی ڈالا ہے اس میں دو کپ, اس میں گرین الائچی چار, پودینے کے پتے, سونف. یہ کہوہ آپ نے کہیں نہیں پیا ہوگا اور یہ اتنا بینیفٹس دیتا ہے اسٹمک کو, آپ مطلب لاجواب ہو جائیں گے. آپ کہیں گے کہ میں نہیں پی کے, میں نے کبھی ایسا کہوہ نہیں پیا ہوگا. اس میں میں تھوڑی سی ڈالوں گی بلیک سویٹ اور پنچ پتی. جب بہت ہیوی کھانا آپ کھا لیتے ہیں, یہ میں بلیک سویٹ بھی ڈال رہی ہوں. آپ نوٹس کریں اس کے اندر ہے دو کپ پانی, چار الائچی گرین والی, پودینہ ہاف ٹی اسپون, سونف, پنچ کلونجی اور پنچ پتی. پنچ اس کو دم لگا دیں گے ہم. فرینڈس آپ بھول جائیں گے کہ آپ نے کبھی یمی عربی سر اور کشمیری کہوہ پیا ہوگا. یہ کہوہ اتنا بہترین اور زبردست کہ آپ یاد کریں گے کہ واقعی اس کی فریگرنس, اس کی ایڈوانٹیج کیا کیا ہے میں آپ کو بیان نہیں کر سکتی, لیکن جب اس کا ایک سپ لیں گے تو مزہ آ جائے. آپ دیکھتے رہیے, اس میں شوگر پیشنٹ اس کے اندر کھانے نہیں ملائیں گے, باقی جس کا دل چاہے وہ اس کے اندر ایڈ کر سکتے ہیں شوگر. یہ ہنی ہے, تھوڑا فریز کیا ہوا ہے, کچھ اس طرح سے ہو گیا. اس کا ٹیسٹ اتنا زبردست, آئی ہوپ یو لائک اٹ. ہم یاد رکھے گا کہ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اجازت چاہوں گی کسی نئی ریسیپی کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے, میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. ٹل دین اللہ حافظ. اللہ آپ سب کو ایک زمان میں رکھے.